السلام علیکم دوستو، سب کو پہلے سارا کو عید الاضحیٰ مبارک۔ میں نماز پڑھ کے واپس آ گیا تے باقی عوام حال نہیں ہے کیونکہ میں گیا 7 بجے والی نماز سے تے ہن تھی پئی ہے 7:30 بجے، شاید تھوک آواز بھی آنی پئی ہوئے۔ تو سناؤ کے حال ان خیریت ہے؟ بلا ایک دفعہ سارا کو عید الاضحیٰ مبارک، اللہ پاک سارا دی قربانی قبول فرماوے، ساری بھی قربانی قبول فرماوے۔ سناؤ کے حال ان خیریت ہے؟ ایرے کو بکرے سارے شودے پریشان ہیں بھائی، اج کے بڑھ سی دوے کھا پی کے ٹیک لگے پین۔ اے دیکھو عمر تے میں اوتے آ گما، ہلو ہلو، عید مبارک، شاباش۔ دیکھو عمر نواں سوٹ پایا، عمر تیرا نواں سوٹ ہے نا، پہلے کیڑا لے لگو سوں وہ والا کوسوں، عمر آدھا پہلے وہ والا لے لے کوسوں، کالا کالا لے لے کوسوں، تیرا کیڑا لے لے، وہ ہار والا کالا ہے۔ اچھا وہ بوٹی کھا سو، کتنے دو بوٹیاں کھا سو؟ عمر آدھا میں دو بوٹیاں کھا سا پچڑا ہے تو جرے لے کھاؤں اندھا تیرے ماسی نا بہت پتہ لگ سی۔ ویسے خون نالی کول یا سنو دوستو کے حال چال ہیں؟ میں گھر بالکل اکلا بور سی نہ پیاں کیونکہ باقی عوام حالی نماز پڑھ کے نہیں ہے۔ ویسے دوستو تو بھی گال اسا تقریباً عید بس کو چوتھا سال ہے کہ اسا اتھا عید منے نے پیاں، ہر عید تے بارش ہوندی ہے تے زوردار بارش، لیکن یہ پہلا سال ہے کہ این دفعہ بارش کو نہیں۔ دیکھو موسم بہت ہی زبردست موسم ہے، ماشاءاللہ کیا بات ہے، بدل آنے پہ آئیں تھی سنگدے کے بارش بھی تھی ہونجے۔ اور ایک سامنے مسجد خطبہ شروع ہے، انہیں باقی عوام بھی انشاءاللہ ویسی تو بات کرے سو قربانی۔ بدل دیکھو کیا بات ہے، ماشاءاللہ موسم بڑھتا پیا ہے، امید ہے کہ دوبارہ لے بارش ہو سی۔ واہ جی واہ، سبحان اللہ۔ باقی سناؤ ڈیرے وال بھراؤ کے حال ان تھارے، سارے خیر خیریت نہ لیوے تے ڈیرے دا موسم کی میں، اللہ کرے اٹھا بھی چنگا موسم ہوئے تاکہ سارا قربانی چنگی تھی وے۔ اوئے تے قرآن نہیں آندا، ان دے کام دیکھو، لے لے دوائن، دیکھا لے لے دوائن، وائن تے صحیح ہاتھ لا، اے نہیں میں دا لے لے دو کلو کا ڈرا کھڑا ہے، کالی کو میں لے لے دی کانڈ تے بلایا اسے لئی پٹان لگ گیا تے ہون بھی وائن آ چ تلے جلو ہوں بابے نہیں آ سن ہو جاؤ۔ عائشہ بنی نماز پڑھ کے واپس آ گئے، میں ہی باہر نکل آیا کیونکہ کلا بور تھی نہ پیا، چلو میں کہ آ ون تو نہ کوئی عید مل سوں تو بعد قربانی بھی کرے سوں۔ یہ دیکھو عائشہ بانے پہن نال سارا چاچا ہی آنا بھی ہے، کل ڈیرے کو لایا، دیکھو میں کوئی عید مل گئی نا نماز پڑھ کے۔ ملک اجمل صاحب عید مبارک، عید مبارک، روزے ہونا، عید مبارک، خیریت ہے؟ اچھے بھائی لے لے سارے باہروں نکل آنا، آخری دفعہ بھائی نہ کو باہروں تھوڑا ٹور پھیر گھنوں چرا گھنوں، بات انہیں قربان تھی وجنا ہے، آج دھوپ اتھا بھی تھوڑی تیز ہے۔ اوئے ہوئے بھائی احسان اللہ کیا ہوا ہے، آ جاؤ کچھ نہیں کہتا، آ جاؤ آ جاؤ، تیرے کو لے لے کو ڈرا ودا بھائی احسان اللہ، آ جاؤ آ جاؤ، کچھ نہیں کہتا ماں ڈرائی جی بچے چک بھائی ماسا، میرے کوئی سارے گوانڈی کھانے پختون، ہاں اس کو کھلاؤ، اس کا نمبر ہے، پہلے اس کو دبا کریں گے کالے کو، یہ سوتے کھلائے نہ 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 نہ
دوستو میں کپڑے شپڑے تبدیل کر کے آ گیا کیونکہ ہوں کسائی بڑھن کا ٹائم ہے سارے تیاری کرنے پین قربانی دی ابو دعا منگوانے پین نثار بھائی آ گئے اللہ پاک قبول فرماوے ارباب آ رہی آمین چوری تو ماشاء اللہ دوستو تکبیر تھی گئی ہے پہلا بکرا جڑا ہے وہ حلال تھی گیا ہوں ان شاء اللہ اگلی کاروائی شروع کرنے ہیں گپا ہی لینا اللہ کے حکم نال نال تھوک بت موسم ہی دکھنے ہیں یہ دیکھو اے ہوئے انہیں دیکھو ماحول بچہ پارٹی ساری آئی بیٹھی اتنے سارے اکٹھے ماشاء اللہ ہیلو دوستو کے حال ہیں خیریت ہے قربانی کفارے تھی گئے ہیٹ لے لاج کٹھا سے ہی کہ انشاءاللہ کل کرسوں تے ہوں میں فریش وغیرہ تھی گیا سوٹ شوٹ تبدیل کیتے سے کسائیاں والے کپڑے ہی لا چھوڑے سے تے ہوں میں نے تھوڑا بازار والے پاس ہیک تو میرا نیٹ پیکج ختم ہے کئی دوستوں نے میسج آئے پہ اس میں انہوں کو رپلائی بھی کرنا ہے تو پتہ اج کل دوری روٹی پانی یہ نہ ملے کوئی مسئلہ کو نہیں لیکن نیٹ پیکج ہوئے نیٹ پیکج کے بغیر ٹائم پاس نہیں تھینا پہلے پہلے پیکج کروانے ہیں تو بعد مرنے ہیں گپا ویورز ہوں ایسا نکلے ہیں باہر پیکج کراؤن واسطے رستے تو مل گیا سا کو ایک دوست میں کہ چلو اپنے ویورس کو ہی دوست نال ملایا ونجے شاید اے بھی تھی سنگے سالنا رولا کر دے وے بیٹھا وے سارا دوست ہیلو مسٹر ہیلو دوستو اے بیٹھا وے لالا ہیلو مسٹر ناراض بیٹھا ہے نا میں کو لگتا عید کی تھی بیٹھا اپنی میں کو لگتا عید منائی ہوئی کوئی تھی کہہ نہیں دیتی دوستو اصا ہوں آ گئے مال روڈ پہ دیکھو مال روڈ بالکل سنسان ہے اصل پہلی عید ہے نا عوام کو نہیں یہ دیکھو ہوٹل وغیرہ ہر شے بند ہے اوکا سکون ماحول ہے ایویں لگتا ہے مال روڈ تے رڑا پھر گیا ہوئے یہ دیکھو دوستو چینڈڑ جیو چوک سے مال روڈ تھوک دکھایا سے بالکل سنسان نہیں تھے جیو چوک سے بھی بالکل رش کو نہیں ہوں وہاں وہاں دکھ رہی ہے لگتا ہے گوشت ووشت کھا کے نکل دے میں یہ دیکھو جیو چوک کا نظارہ اوکا سکون ماحول ہے بڑا ہی مزہ آنا پہ ویسے اگے پیچھے تو رش ہونا تو چس نہیں آنی لیکن میک تو ہوں چس آنی پی ہے یہ دیکھ سنگے ہوئے ماحول کیا ہی بات ہے ماحول دی موسم بھی بڑا ہی زبردست ہے انہوں بڑا اچھا ماحول ہے ماحول کو نہیں ارباب ہے پرسکون ماحول ہے بڑا ہی اچھا ماحول ہے دوستو مال روڈ کا چکر لایا سے مال روڈ کے اوپر کچا کونا ہی کرے آئی تو جیو چوک بھی تھوک دکھائی سے بالکل سکون ماحول ہے ہوں میں نے پہ گھر دو کیونکہ گھر ہوئی ہے ہائی شاید دکھا ناراض ناراض پتہ کی چکر ہے سمجھ نہیں آتی بھائی دوستو ہوں اتنا آ گیا رتی گلی ان شاء اللہ وزٹ کرے تو ان شاء اللہ اصل تقریباً تر مہینے مری ودے ہیں تر
صاحب بیٹھے ہیں تے کچھ نہیں بھی بیٹھے کوشش کرے سن کے سارے تھک لکھو ہن اسا آ گئے رتی گلی تے ساڈا گھر او اے دریا گلی اے ہے رتی گلی پر رتی گلی وی لکھے دے ہیں اے دیکھو بہت ہی زبردست جا ہے ماشاءاللہ پکنک سپاٹ اج پہلی عید ہے ایتھے رش کونی لیکن امید ہے کہ کل دوجی عید کو ایتھے کل فیملی جو سن پکنک بناون آنن بڑا ہی زبردست ماحول ہوندا ایتھا تے ایتھے اگوں سامنے اسٹیڈیم بھی ہے بہت سونا اسٹیڈیم ہے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ ایتھے کو ساری رتی گلی وزٹ کرے سو دوستو اے ہی وی رتی گلی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ ایتھے کو رتی گلی دا چکر ہی لوے سو تے اج دی وار بڑی گپ شپ لگ گئی ہے اج دا ولاگ ایتھے ہی اینڈ کرے سو کیونکہ ہن میں بھی تھک گیا سویرے دے کم کار پہلی دے کم کار ہی بہواں نو کیتے سے تے ہن چکر شکر ہی لایا سے مال روڈ ایتھے کو دکھایا سے جی پی او چوک سارا دکھایا سے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ ایتھے کو رتی گلی وزٹ کرے سو میں دے لے ریکویسٹ کرے سا کہ میرے چینل مریالی ولاگز کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا تساں براواں دی سپورٹ نال ہی اگو دے ویسو انشاءاللہ دعاواں یاد رکھے فی الحال دی کھڑی اپنے برا ملک اکمل سلیم کو اجازت دیو تے وات انشاءاللہ ملسوں نویں ولاگ دے نال فی الحال دی کھڑی خدا حافظ